मतला पेश कर रहा हूं, जरा समा सुनाए।
जब खाक पर
Yeah.
निशान दूँ के तुमको दिखाने आई हूँ, जो हम पे कैद में गुजरी सुनाने वतन वाले कहाँ है फाते मां ज़हरा की गोद के नहीं पाई तुम्हारी लाश पे आंसू बहा नहीं पाई, ये शब्दारी आपकी है, आपसे उससे चलती है, ताउन से चलती है और अंजुमन मासूमिया से गुजारिश है। सर एक शेर मत और तीन अन्यों भी बाकी है, नमाज का वक्त भी हो जाएगा। बला का चेहलम है
رسول خدا کا چیلم ہے جہاں میں آج شہر خدا کا چیلم ہے جس کلا شلعی نان کر دیا ہو چکا ہے, صدا ہو چکی ہے, ماتم کر کے آپ اپنے انجمن کے نو ماتم کو موقوف کریں, دوسرے کو موقع دیں. ابھی دو انجمن بچی ہوئی ہے.
سبستہ گزارش ہے کہ اب اپنے نوحے کو موقوف کر دیں اور ماتم کر کے اپنے دوسرے کو موقع دیں، اس لیے کہ نماز صبح میں بہت زیادہ ٹائم نہیں رہ گیا ہے، دو نمن ابھی باقی ہے۔ معصومیہ سپاہ کے صاحب وضع بیاض صدر و سیکرٹری سبھی سے گزارش ہے اپنے ماتم کو موقوف کریں۔ پتھر والی مسجد میں ہوگی، آپ حضرات سے شرکت کی اس سے دعا ہے۔ اس کے بعد انجمن عزاداریہ بارادوریا آمادہ رہے، انجمن عزاداریہ بارادوریا سے گزارش ہے کہ آئے ہو نوا خانی اسی ندی کے لیے جب تک سانس رہے لب پہ اور جاری ہے سماں۔ نعرہ